أعاد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، صدق الله مولانا العظيم. میرے محترم بھائیوں، دوستوں اور بزرگوں، زکوٰۃ سے متعلق کچھ باتیں ذکر کی جا رہی تھی. حق تعالی شان ہو اپنے فضل سے انسان کو جو مال و دولت عطا فرمایا، اس مال و دولت کو آدمی کس طریقے سے خرچ کرے. سب سے پہلے جس آدمی کو اللہ نے مال دیا ہے، وہ اس مال سے شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے، فضول خرچی سے بچتے ہوئے اپنی ذات پر خرچ کرے، اپنی ضرورتوں کو پورا کرے. اور جہاں تک اپنی ضرورت کو پورا کرنا ہے، اس میں بھی اگر سادگی اختیار کرے تو زیادہ اچھی بات ہے. دوسرے نمبر پر، حق تعالی شانہ نے ہر انسان پر اس کے ماتحتوں کا جو نفقہ واجب کیا ہے، آدمی اپنا مال دوسرے نمبر پر وہاں خرچ کرے. جیسے اس نے شادی کی، تو شادی کرنے کے بعد چاہے شوہر بالکل غریب ہو اور عورت بالکل مالدار ہو، لکھ پتی ہو، لیکن شریعت نے نکاح کے بعد عورت کا نفقہ اور عورت کا خرچہ اس کے مرد پر رکھا ہے. لہذا دوسرے نمبر پر اللہ تعالیٰ نے اگر مال و دولت دیا ہے، تو اس مال و دولت کو آدمی اپنی عورت پر خرچ کرے. تیسرے نمبر پر، اللہ نے اس عورت سے جو اولاد عطا فرمائی ہے، اس اولاد پر خرچ کرے. اولاد اگر نابالغ ہے، تو چاہے لڑکا ہے چاہے لڑکی ہے، اس کا نفقہ اس کے باپ پر واجب ہے. اور اگر لڑکی بالغ ہو گئی لیکن ابھی تک شادی نہیں ہوئی ہے، تو اس کا نفقہ اس کے باپ پر ہے. اور اگر لڑکا بالغ ہو گیا ہے، تو بالغ ہونے کے بعد اس کا نفقہ اور اس کا خرچہ اس کے باپ پر واجب نہیں ہے، لیکن اگر خرچ کرے تو ممنوع بھی نہیں ہے، خرچ کر سکتا ہے. لہذا آدمی کو اپنی دولت کو اپنی عورت پر، اپنی اولاد پر، اپنے بیٹے بیٹیوں پر خرچ کرنا چاہیے. اور اس خرچ کرنے میں بہت زیادہ سادگی کو پیش نظر نہ رکھے، وسعت کو پیش نظر رکھے، خوش دلی کے ساتھ اس پر خرچ کرے. بعض مرتبہ ہمارا حال یہ ہوتا ہے، دوسروں پر تو ہم بہت وسعت کے ساتھ خرچ کرتے ہیں، لیکن اپنی بیوی پر، اپنے بچوں پر تنگی کے ساتھ خرچ کرتے ہیں. شریعت کا یہ مجاز نہیں ہے. اپنی ذات پر تو آدمی سادگی کے ساتھ خرچ کرے، اپنی ضرورتوں کو پورا کرے، لیکن اپنی عورت، اپنے اہل و عیال، اپنے بیٹے بیٹیوں کے پر وسعت کے ساتھ خرچ کرے. لیکن اس میں ایک بات کا خیال رکھے کہ آپ جو ان کے اوپر خرچ کر رہے ہیں، ذرا آپ کی نگرانی یہ ہونی چاہیے کہ وہ اس پیسے کو شریعت کے مطابق خرچ کر رہے ہیں یا خلاف شرع خرچ کر رہے ہیں. اس کی نگرانی ہمیں کرنی چاہیے. ہم اپنی اولاد پر خرچ کرتے ہیں، کرنا چاہیے. اور عام طور پر ایک مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ میں اگر اللہ کے راستے میں مسجد میں پیسہ دوں تو ثواب ہے، مدرسے میں پیسہ دوں تو ثواب ہے، کہیں کنواں کھدواؤں تو ثواب ہے، اسپتال اور شفا خانے میں پیسے دوں تو ثواب ہے، یتیموں بیواؤں مسکینوں پر خرچ کروں تو ثواب ہے. یہ تصور ہے، اور تصور صحیح بھی ہے، غلط نہیں ہے. لیکن جہاں ان چیزوں کو وہ کار ثواب سمجھتا ہے، وہاں اپنی عورت پر خرچ کرنے کو، اپنے بیٹے اور بیٹیوں پر خرچ کرنے کو وہ ثواب تصور نہیں کرتا. حالانکہ حدیث میں تو ہے، آدمی اپنے ہاتھ سے اپنی بیوی کے منہ میں ایک لقمہ رکھے، یہ بھی صدقے کا ثواب ہے.
لہذا آدمی کو اپنے اہل و عیال پر جن کا نفقہ واجب ہے وسعت کے ساتھ خوش دلی کے ساتھ اللہ سے اجر و ثواب کی امید رکھتے ہوئے خرچ کرنا چاہیے، لیکن یہ دھیان رکھنا چاہیے کہ ہمارے ماتحت ہمارے پیسوں سے فضول خرچی نہ کرے، غلط کام نہ کرے، خلاف شرع کاموں میں اس پیسے کو برباد نہ کرے، وہ عافیت کے ساتھ وسعت کے ساتھ اپنی ضرورتوں کو پورا کرے۔ اس کے بعد بھی اللہ نے ہمیں حلال طیب رزق عطا فرمایا ہے تو یہ ہم خرچ کریں گے ان پر، ہمارے والدین پر، اس لیے کہ بیوی کا نفقہ اور شوہر کا اور اسی طرح اولاد کا نفقہ یہ تو واجب ہے۔ اگر ماں باپ مالدار ہے تو ان کا نفقہ ہم پر واجب نہیں ہے۔ دیکھو شریعت کا مزاج دیکھیے، بیوی مالدار ہے تو ان کا نفقہ واجب، گرچہ وہ مالدار ہے اس کا نفقہ واجب، لیکن اگر ماں باپ مالدار ہیں تو ان کا نفقہ واجب نہیں ہے۔ لیکن اللہ نے ہمیں وسعت دی ہے، ہم للہ پیسوں سے اپنے ماں باپ پر خرچ کریں۔ یہ دور مادیت کا دور ہے، مال کی حوث کا اور مال کی لالچ کا دور ہے۔ اولاً تو ہم اپنے ماں باپ پر خرچ نہیں کرتے ہیں، اور کہیں اگر خرچ کرنے کا موقع آتا ہے تو خرچ کرنے سے پہلے ان کی پراپرٹی پر، ان کے بینک بیلنس پر ہماری نظر ہوتی ہے کہ ان پر خرچ کریں گے تو یہ ہمیں دے دیں گے۔ نہیں، ماں باپ ایسی چیز نہیں ہے کہ کسی غرض کو سامنے رکھ کر ان پر خرچ کیا جائے۔ ماں باپ نے پوری زندگی تمہارے اوپر بے غرض خرچ کیا ہے، لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ اللہ نے ہمیں دو پیسے دیے، چاہے ماں باپ ہمارے مالدار ہیں، ان کی خوش دلی کے لیے، ان کی دل جوئی کے لیے بلا کسی غرض سے ان کی خدمت میں پیش کریں، ان پر خرچ کریں۔ ایک خرچ کرنا تو وہ ہوتا ہے، ماں باپ کہتے ہیں بیٹے ضرورت ہے خرچ کرو، پھر خرچ کرتے ہیں، یہ کوئی کمال نہیں ہے۔ ان کو ضرورت نہ ہو یا وہ اپنی ضرورت کا اظہار نہ کرے، تم ان کی ضرورت کو معلوم کرو، یا ان کو ضرورت نہیں لیکن اللہ نے تمہیں بہت دیا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ میں اپنے والدین کو خوش کروں، آپ ان پر خرچ کریں۔ تو تیسرا طبقہ ہے اہلیہ اور اولاد کے بعد اپنے ماں باپ پر للہ پیسوں سے خرچ کریں۔ اس کے بعد عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں جہاں زکوٰۃ دینا جائز ہے وہاں للہ دینے کا سوال ہی نہیں ہے، یہ کوئی صحیح بات نہیں ہے۔ دیکھو ہمارے بھائی بہن اگر غریب ہیں، ہمارے خالہ ماموں پھوپھا چچے وغیرہ غریب ہیں، مستحق ہیں، تو ان کو زکوٰۃ دینا جائز ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کو زکوٰۃ ہی دینا ہے، للہ دینا ہی نہیں ہے۔ نہیں، اگر ان کو زکوٰۃ دیا تو ثواب، للہ دیا تو بھی بہت زیادہ ثواب ہے۔ لہذا اگر اللہ نے وسعت دی ہیں ہمارے اہل و عیال اور ہمارے والدین اور جن کا نفقہ ہمارے اوپر واجب ہے، ہم نے اس کو اچھی طرح ادا کیا، اللہ نے ہمیں حلال اور للہ پیسے دیے، ہم اپنے بھائی بہنوں کی مدد کریں۔ اگر وہ غریب ہے تو اور زیادہ للہ پیسے سے مدد کرو، یہ ضروری نہیں کہ زکات، زکات بھی دے سکتے ہیں، لیکن زکات دینے سے زیادہ ثواب للہ دینے کا ہے۔ میں نے کہا نا مسجد میں دینا تو ہم ثواب سمجھتے ہیں، بیوی بچوں پر خرچ کرنا ثواب نہیں سمجھتے، مسجد میں دینا تو ثواب سمجھتے ہیں، بھائی بہنوں کو دینا ثواب نہیں سمجھتے۔ اسی لیے بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے، ایک امیر آدمی کے لیے ایک مسجد بنانا آسان ہے، لیکن ایک امیر آدمی کے لیے اپنی بیوہ بہن کا گھر بنانا مشکل ہے۔ حالانکہ ایک مسجد کی فکر مسلمان کا پورا محلہ کرے گا، تمہاری اپنی غریب بہن ہے، تمہارا اپنا غریب بھائی ہے، تو اس کی فکر اگر تم نہ کریں گے تو کون کرے گا؟ اور صحیح بات یہ ہے کہ جس طریقے سے مسجد بنانے میں تمہارے لیے ثواب ہے، تم نے للہ رقم سے اپنی غریب بہن کا، اپنے غریب بھائی کا مکان بنایا، مسجد سے کم ثواب نہیں، مسجد کا ثواب اس میں بھی ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ نے اگر دیا ہے تو امت کے وہ صالحین، وہ اتقیاء، وہ اولیاء، ان پر خرچ کریں للہ پیسوں سے، ان پر خرچ کریں، اتقیاء اولیاء، اللہ اہل اللہ صالحین پر خرچ کریں۔ اس لیے کہ یہ پیسے جو ہمارے پاس آئے ہیں
ان کا کوئی نہ کوئی راستہ ہونا ضروری ہے. اگر ہم نے ان کا صحیح راستہ طے کیا تو بہت اچھی بات ہے, اور اگر صحیح راستہ نہیں دیا طے کیا تو پھر یہ غلط راستے پر اس کا لگنا ضروری ہے. لہذا ہمارا حلال اور طیب پیسہ ہمارے اوپر نہیں لگے گا, غیروں پر لگے گا. ہماری اولاد پر نہیں لگے گا, غیروں کی اولاد پر غلط لگے گا. ہماری اپنی بیوی پر نہیں لگے گا, ناجائز طریقے پر حرام بیویوں پر لگے گا. ہمارے والدین پر نہیں لگے گا, دوسروں کے والدین پر لگے گا. ہمارے رشتہ داروں پر نہیں لگے گا, دوسرے کے رشتہ داروں پر لگے گا. وہ جھوٹی تعریف کر کے لے, وہ ہمیں الو بنا کر لے, وہ کوئی اور طریقہ اختیار کرے, جائے گا ضرور. اور اگر ہماری یہ حلال اور طیب کمائی اخلاص کے ساتھ اہل اللہ پر نہیں لگے گی تو اہل فساد پر, شرابیوں پر, کبابیوں پر, ظالموں پر, زانیوں پر لگے گی. مال آیا ہے وہ جا کر رہے گا. ہاں, اچھی تعین, اچھا راستہ طے کرنا پڑے گا, برا راستہ طے کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اس کو چھوڑا تو وہ ادھر لگے گا. تو یہ تو ہے ہمارا حلال اور طیب للہ پیسہ. اس کے علاوہ ہمارے پاس اللہ نے جو مال دیا ہے اس مال پر زکات بھی رکھی ہے. اس زکات کو, صدقۃ الفطر کو ہم کہاں ادا کریں؟ کل بھی میں نے عرض کیا تھا, پورے حساب سے ادا کرنا ہے, اچھے ڈھنگ سے ادا کرنا ہے, صحیح جگہ پر ادا کرنا ہے. پورے حساب کے بارے میں تو بتلا چکا. اچھے ڈھنگ سے زکات دینے والا جب کسی مستحق کو زکات دے تو اس کا خیال یہ ہونا چاہیے کہ یہ زکات میرے مال کا میل ہے, میرے مال کو پاک کرنے والا ہے. میں جس بھائی کو دے رہا ہوں اس کا احسان ہے, میرے لیے میل ہے, اس کے لیے میل نہیں ہے. وہ میرا مال لے کر میرے مال کو پاک کرنے والا ہے, احسان کرنے والا وہ ہے, میں نہیں. ہماری سوچ الٹی ہے. ہم نے دیا ہے زکات, اتنی دی, سیٹ صاحب نے 5,000 روپے زکات دیا, دس, اللہ ان کے جان میں, مال میں, عزت میں, آپ کو برکت عطا فرمائے. ارے خیر تو اس کو منانی چاہیے کہ اس کے پیسے اس نے وصول کیے. سوچ ہماری الٹی ہو گئی ہے. تو زکات دینے والا اس نیت سے زکات دے کہ اللہ کا فریضہ ہے, مال کی پاکی ہے, اللہ کا فریضہ ادا ہوا, مال پاک ہوا, اور نیت ہمارا دینے کا انداز ہمارا صحیح ہے, عزت کے ساتھ, ادب کے ساتھ, احترام کے ساتھ, چکر لگائے بغیر, رسوا کیے بغیر, تانہ تشنی کے بغیر اگر ہم اس مال کی زکات نکالیں گے اور عزت احترام کے ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ مال کی صفائی کے ساتھ ہمارا قلب بھی پاک اور صاف ہوگا. دینے کا انداز خفیہ طور پر دے, بلا کر دے, جا کر دے, پہنچا کر دے, اطمینان سے, ادب کے ساتھ دے, یہ ہونا چاہیے. تو پورا مقدار ہو, دینے کا انداز بھی صحیح ہو. دینے کا انداز صحیح نہیں ہوگا میرے بھائی, نہ مال پاک ہوگا اور نہ قلب پاک ہوگا, بلکہ بگڑے گا. بہت سی مرتبہ مالدار کہتا ہے لو یہ زکات, لو میں دے رہا ہوں, میری زکات ہے. پاک نہیں ہوگا, دل بھی گندا ہوگا, غرور پیدا ہوگا, گھمنڈ پیدا ہوگا. اور تیسرا, صحیح جگہ پر لگنا چاہیے. میں نے بتایا تھا صحیح جگہ پر سب سے پہلے اپنے قریبی رشتہ دار. میں پھر کہتا ہوں, دیکھو اگر وسعت ہے تو للہ سے ان کا تعاون کرو. اپنے بھائی کو للہ دینا کوئی برا نہیں ہے, زکات سے زیادہ اچھا ہے. ہاں, آپ کی اتنی حیثیت نہیں ہے کہ وہ بیچارہ ضرورت مند زیادہ ہے, آپ تھوڑی زکی للہ سے اس کی مدد کر سکتے ہو, آپ کے پاس زکات ہے, آپ اپنے بھائی کو, اپنی بہن کو, اپنے قریبی رشتہ دار کو آپ زکات سے مدد کر سکتے ہیں. لیکن وہی طریقہ, آپ کی نیت اچھی ہونی چاہیے. میرا احسان نہیں کہ میں زکات دے رہا ہوں, میرے بھائی کا احسان ہے کہ وہ میری زکات لے کر میرے مال کو اور میرے دل کو پاک کر رہا ہے. اور اللہ نے مجھے سعادت عطا فرمائی کہ صلہ رحمی کا ثواب میرے حصے میں رکھا اور مجھے توفیق دی کہ میں اپنی زکات اپنے بھائی کو دے رہا ہوں. اگر میں دوسرے کو دیتا زکات تو ادا ہوتی, زکات کا ثواب ملتا, صلہ رحمی کا ثواب نہیں ملتا. اللہ نے مجھے توفیق دی دوہرا ثواب دینے کے لیے کہ زکات کی ادائیگی کا بھی ثواب ملے اور صلہ رحمی کا بھی ثواب ملے. کنز الاموال کی حدیث پڑھی, میں حیرت میں پڑ گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تشریف لائے, حاضر ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور عرض کرنے لگے, اے اللہ کے رسول, بہترین صدقہ کون سا ہے؟
بہترین صدقہ کون سا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بہترین صدقہ، فضیلت والا صدقہ، اعلی صدقہ وہ ہے تو تیرے ایسے قریبی رشتہ دار کو دے جو تیرا دشمن ہے، تیرا مخالف ہے، جو تیرا دشمن ہے، تیرا مخالف ہے۔ یہ دل گردے کی بات ہے کہ ہمارا بھائی ہے، ہمارا بھانجا ہے، ہمارا بھتیجا ہے، ہمارا چچاداد، ماموزاد، پھوفیزاد بھائی ہے، ہم سے 3600 آنکڑا ہے، ضرورت مند ہے، ہم نے ان کو زکات دی، بہترین صدقہ ہے۔ کیوں بہترین صدقہ؟ ایک بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ لینے کے بعد وہ کہے گا بھائی اور اتنا ہی دیا، تعریف نہیں کرے گا وہ، اور اگر دوسرے کو دیا تو وہ 10 جگہ کہے گا سیٹھ نے دیا اتنا، تو وہاں تعریف ہوگی، یہاں تعریف کی کیا کڑوی کثری سننی پڑے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بہترین صدقہ یہ ہے تو تیرے ایسے رشتہ دار کو دے جس کو دل میں تیرے لیے عداوت ہے، جس کے لیے تیرے دل میں دشمنی ہے۔ دل گردے کی بات ہے، اگر تم نے صحیح نیت سے اپنے ایسے قریبی رشتہ دار کو یہ دیا، پھر دیکھیے اللہ اس کے دل کو کیسے پلٹتا ہے اور تیرے دل کو کیسے پاک کرتا ہے۔ دل پاک اس وقت ہوگا، اس کا دل اللہ پلٹیں گے اور تیرا دل اللہ پاک کر دیں گے۔ کیوں؟ تو نے اس لیے دیا ہے کہ تجھے معلوم ہے وہ میرا بھائی ہے، میرا قریبی رشتہ دار ہے، اور بیچارہ زکات کا مستحق ہے، پریشان حال ہے، لیکن دشمنی ہے، اس کے باوجود بھی دیا، تو نے بڑا دل کیا ہے۔ جب تو نے بڑا دل کیا ہے، اللہ اس کے دل کو بھی تیرے باپ میں صاف کرے گا کہ یار میری اتنی ساری خباثت کے باوجود، دشمنی کے باوجود یاد رکھا تو میرے بھائی نے، مجھے یاد رکھا ہے، مجھے دیا ہے۔ اللہ اس کے دل میں بھی محبت ڈالے گا، اور تو نے بڑے دل گردے کی بات کی ہے، اللہ تیرے دل میں بھی مال کی محبت کو کم کرے گا، اللہ اپنے احکام کی محبت کو، اپنی محبت کو تیرے دل میں ڈالے گا۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ آدمی زکات دے اپنے قریبی رشتہ دار کو۔ حدیث میں اس باب میں بھی ترتیب ملتی ہے کہ پہلے اپنے قریبی رشتہ دار کو دے، قریبی رشتہ دار بھی بھائی بہن پہلے ہیں، پھر اس کے بعد ماں باپ کے بھائی بہن ہیں، ماموں ہے، پھوپھی ہے، خالہ ہے، اور اسی طرح چچا ہے، پھر ان کی اولاد، یہ قریبی رشتہ دار ہیں۔ پھر اس کے بعد حدیث سے پتہ چلتا ہے اپنے خاندان والے کو دے، پہلے قریبی رشتہ دار کو، پھر اپنے خاندان والوں کو، خاندان والوں سے معلوم ہے دور کے رشتہ دار۔ تو پہلا حق ہے قریبی رشتہ دار کا، دوسرا حق ہے دور کے رشتہ داروں کا۔ مصیبت یہ ہے آج ہمیں رشتہ داری ہی معلوم نہیں کہ ہمارا رشتہ دار کون ہے۔ اللہ معاف کرے، رشتہ داری اگر ہم پہچانتے ہیں تو مال کی بنیاد پر، کسی آدمی کے پاس نوٹ آ جاتی ہے اور ہمارا دور کا رشتہ دار ہے تو ابھی بھی معلوم ہوتا ہے وہ ہمارا رشتہ دار ہے، کیوں؟ اس کے پاس نوٹ ہے، اور نوٹ والا تو ایسا گھمنڈ اور غرور میں ہے کہ قریبی رشتہ دار کو بھی بھول جاتا ہے کہ یہ میرا قریبی رشتہ دار ہے، اور کوئی دور کا رشتہ دار ہوگا، باپ کی طرف سے، ماں کی طرف سے، کوئی پہچان نہیں ہے، اس لیے کہ اس کے پاس پیسے نہیں ہیں۔ نہیں، شریعت کی تعلیم یہ ہے کہ سب سے پہلے زکات اپنے قریبی رشتہ داروں کو دو، اور قریبی رشتہ دار خاندان کو، قریبی رشتہ دار کے بعد خاندان کو، یعنی دور کے رشتہ دار کو دو۔ پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ اس کے بعد زکات کا مستحق ہے تمہارا پڑوسی غریب، جو تمہارا پڑوسی ہے رہنے کے اعتبار سے، اور وہ تمہارا رشتہ دار نہیں ہے لیکن پڑوسی ہے، تو وہ غریب کا حق ہے، تم ان کو دے۔ ابو حفص کبیر رحمتہ اللہ علیہ تو فرماتے ہیں جس آدمی کے قریبی رشتہ دار غریب ہیں، مستحق کے زکات ہیں، اور وہ ان کو چھوڑ کر دوسرے کو زکات دے، ہو سکتا ہے فریضہ ادا ہو، اللہ کے یہاں یہ زکات قبول نہیں ہے، یہ زکات قابل قبول نہیں ہے، اس کو ادا کرے، اس کو قریبی رشتہ دار کو چھوڑ کر دوسروں کو دیتا ہے، حالانکہ اس کو معلوم ہے کہ قریبی رشتہ دار ہے۔ پھر اس کے بعد روایتوں سے معلوم ہوتا ہے محلے کے غربا کو دے، یہ ترتیب ہے، قریبی رشتہ دار، خاندان یعنی دور کے رشتہ دار، پھر اپنے پڑوس، پڑوس کے بعد محلے کے رشتہ دار۔
محلے کے بعد شہر کے رشتہ دار. اب شہر میں بہت سارے محلے ہوتے ہیں تو پہلے اپنا محلہ, پھر بغل والا محلہ, پھر بغل والا محلہ, اور اگر بستی ہے چھوٹی سی تو اپنا گاؤں, اس کے بعد جو اس سے ملا ہوا ہے گاؤں, اس کے بعد اس سے ملا ہوا ہے گاؤں, ان کے غربا کو دے, یہ ترتیب ہے. اور روایتوں سے معلوم ہوتا ہے, خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تم جس بستی کے عمرا سے زکات وصول کرو اس بستی کے غربا پر لوٹاؤ. جہاں کا مالدار ہے وہ مالدار اپنی زکات وہاں کے غریبوں پر تقسیم کرے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ دو چار چیزیں ہیں, اگر وہ نہیں ہیں تو پھر زیادہ حقدار بستی کے, محلے کے, پڑوس کے غریب ہے. علماء نے لکھا ہے اگر آدمی کے جس بستی میں وہ رہتا ہے صاحب مال ہیں اور اس بستی میں اس کے رشتہ دار نہیں ہیں اور غریب موجود ہیں اور اس کے رشتہ دار دوسری بستی میں رہتے ہیں تو اس کے لیے جائز ہیں کہ وہ یہاں سے اپنی زکات اپنے غریب رشتہ داروں کے لیے دوسری بستی میں پہنچا رہے ہیں. رشتہ دار کا حق بتلا رہا ہوں آپ کو کہ رشتہ دار کی وجہ سے آپ بستی کے غریب کو چھوڑ کر اپنے رشتہ دار کو دے سکتے ہیں. دوسرا محل یہ لکھا ہے کہ آپ جس بستی میں رہتے ہیں وہاں بھی غریب ہیں, آپ کی بغل کی بستی میں بھی غریب ہے, لیکن یہاں کے غربا کے مقابلے میں وہ زیادہ ضرورت مند ہے تو ان زیادہ ضرورت مند کو دینے کی اجازت ہے. یہ بیچارہ ایسا ہے کہ کھانا پینا مل جاتا ہے, پہننا مل جاتا ہے اور نہیں, اور بیچارہ بادو میں ایسا غریب ہے کہ کھانا نہیں ملتا ہے, پہننا نہیں ملتا ہے, تو پھر جائز ہے اپنی بستی کی زکات کو وہاں منتقل کریں. تیسرا علماء نے لکھا ہے کہ آدمی نیک صالح لوگوں کو, یعنی رشتہ داروں کے بعد جو عام لوگوں کو زکات دینا ہے اس میں پڑوسی کا حق ہے, محلے کا. اگر پڑوسی اور محلے والے کے مقابلے میں دوسری بستی والے نیک صالح ہیں, متقی پرہیزگار ہیں, تو ان کو دے سکتے ہیں. اور وجہ یہ صاف ہے, آپ اگر کسی آدمی کا تعاون کریں گے, وہ آدمی بدکار ہے تو اپنی بدکاری میں اس تعاون کو خرچ کرے گا, وہ اگر نیکوکار ہے تو آپ کی زکات کو نیک کام میں خرچ کرے گا. اس لیے علماء نے یہ بھی لکھا کہ اگر کہیں نیک صالح لوگ ہو تو وہاں ان کو دے سکتے ہیں بستی کے غربا کو چھوڑ کر, لیکن رشتہ دار نہیں, رشتہ دار کے علاوہ عام غربا. ایک مسئلہ یہ بھی معلوم کرنا ہے, عام طور پر ہمارا ذہن یہ ہے کہ نہ ہم رشتہ داروں کو دیتے ہیں نہ محلے کے غربا کو دیتے ہیں, اور عام طور پر مدارس اسلامیہ میں یا اسپتالوں میں یا اسی طرح دفاعی تنظیموں میں دیتے ہیں, یہ کیسا ہے؟ نہیں, ترتیب یہ نہیں ہے. ترتیب تو یہی ہے, سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں کو دو, قریبی رشتہ داروں کو پہلے دو, دور کے رشتہ داروں کو بعد میں دو. اس کے بعد اب نمبر ہیں تین چیزوں کا, ایک تو ہمارے نیک صالح لوگ ہیں, ایک ہمارے گاؤں کے غریب لوگ ہیں, اور ایک ہمارے مدارس اسلامیہ اور رفاعی تنظیمیں اور یتیم خانے وغیرہ ہیں. تو اب ہمیں چاہیے کہ ہمارے رشتہ داروں کی ضرورت پورا کرنے کے بعد ہمارے پاس جو زکات ہے اس زکات کے تین حصے کریں, اور ایک حصہ اپنے محلے کے نیک صالح غربا کو دے, ایک حصہ عام مدارس اسلامیہ وغیرہ کو دے, اور ایک حصہ اپنی بستی کے جو عام غربا ہیں بیچارے نیک صالح نہیں ان کو بھی دے. میں بہت افسوس سے کہتا ہوں, بعض لوگوں کا ذہن تو یہ ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ مدارس کو نہیں دینا چاہیے, بعض لوگوں کا ذہن ہے مدارس ہی کو دینا چاہیے, یہ دونوں نظریے غلط ہیں. نہیں, مدارس اسلام دین کے قلعے ہیں, بہت بڑی خدمات کر رہے ہیں, یہ بات طے شدہ ہے, ہم مدارس اسلامیہ کا تعاون کریں گے, لیکن ہمارا ذہن یہی ہے کہ مدارس اسلامیہ کا تعاون صرف زکات سے, یہ بھی اچھا نہیں, زکات بھی دے للہ بھی دے, لیکن دیکھ لے کہ مدارس اسلامیہ واقعی میں مدارس اسلامیہ ہے یا آمدنی کے لیے کارخانہ اور فیکٹری ہے. دونوں قسم کے مدارس ہیں, مخلصین, متقی, اہل اللہ, علماء, اچھے اچھے مدارس قائم کیے ہوئے ہیں, لیکن بہت ساری جگہ پر یا تو مدارس ہے ہی نہیں سوائے رسید بک پر مدارس ہیں, اور مدارس ہے ہی نہیں.
یا کرایہ کا مکان لے لیا ہے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے اور مدارس کا عنوان کر کے چندہ کر رہے ہیں، یا مدارس تو بنا لیے ہیں لیکن مدارس میں کوئی احتیاط نہیں ہے، اقرابا پروری، خاندان پروری، عیاشی، مال کا اسراف اور ضرورت پر نہ خرچ کرنا، خرچ ضرورت پر کم خرچ کرنا، یہ سے بھی مدارس ہے. لہذا مدارس اسلامیہ میں ضرور جانا چاہیے لیکن اطمینان حاصل کرنا چاہیے کہ واقعی میں ہمارے ساتھیوں نے، ہمارے اہل اللہ نے، ہمارے علماء نے، ہمارے دینی بھائیوں نے جن مدارس کو واقعی بنیاد پر کہ جہاں بہترین تعلیم ہے، جہاں بہترین تربیت ہے، خوب دینا چاہیے. بعض لوگوں کو ہے مدارس میں نہیں دینا ہے، یہ بھی غلط ہے. اور بعض یہ سمجھتے ہیں کہ انہی کو دینا اور کسی کو نہیں دینا ہے، یہاں تک کہ بستی کے غربا کو بالکل نہیں پوچھتے اور سارا مدارس اور تنظیموں میں دیتے. یہ طریقہ بھی صحیح نہیں ہے. صحیح طریقہ یہ ہے کہ اس طریقے سے اچھے اور برے ہر جگہ ہوتے ہیں. لہذا دیکھو، میں پہلے کہتا ہوں پھر کہ رشتہ داروں میں تو یہ تفریق کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ اچھا ہے اس کو دیں گے، یہ برا ہے اس کو نہیں دیں گے. اچھا ہے اس کو بھی دو، برا ہے اس کو بھی دو. میں نے کہا جو تمہارا دشمن ہو اس کو بھی دو، جو تمہارا دوست ہو اس کو بھی دو رشتہ داروں میں. لیکن اس کے بعد عام مسلمان ہے تو عام مسلمان میں عام لوگوں کو بھی دینا ہے، صالحین کو بھی دینا ہے. صالحین کو دینا بہتر ہے. مدارس اسلامیہ بھی اچھی طرح دیکھ لے، واقعتاً مدارس اسلامیہ ہیں، دین کی خدمت کر رہے ہیں، حساب کتاب صاف ہیں، امانت داری ہے، فضول خرچی نہیں ہے، اقربا پروری نہیں ہے، اپنی منمانی نہیں ہے. دل کھول کر دینا چاہیے اور جہاں ایسی چیز ہو وہاں سے احتیاط کرنا بھی ضروری ہے. دیکھو زکوٰۃ دینے میں یہ بھی ضروری ہے کہ جب تک ہمیں اطمینان نہ ہو جائے کہ واقعتاً یہ زکوٰۃ کا مستحق ہے وہاں تک زکوٰۃ دینا چاہیے. ہم نے تو دے دیا، تم جانے اور اللہ جانے، یہ کافی نہیں ہے. دکانوں میں ہم ایسا نہیں کرتے ہیں، پرکھ پرکھ کر مال کو لیتے ہیں اور پیسے لیتے ہیں، ایسا نہیں کہ جو ہوگا وہ اللہ جانے. نہیں، یہاں بھی شریعت اسلام نے ہم کو اتنا مکلف بنایا ہے کہ ہمیں اطمینان حاصل ہونا چاہیے کہ جس بھائی کو دے رہے ہیں، جس ادارے کو دے رہے ہیں، جس تنظیم کو دے رہے ہیں، واقعتاً یہ مستحق ہیں اور صحیح کام کرنے والے ہیں. دل کھول کر دینا چاہیے. ہر کس و ناقص کو، ہر غریب عنوان کا آئے اس کو دے، یہ صحیح نہیں. اطمینان نہ ہو وہاں تک دینے کی اجازت نہیں ہے. یہ چند باتیں ہیں. اللہ تعالیٰ شان سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد کلماته. اللهم لا اعصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ضرا إلا كشفته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديت ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. إليك ربي فحببنا وفي أنفسنا لك ربي فذللنا وفي أعين الناس فعظمنا ومن سيء الأخلاق فجنبنا وعلى الصراط المستقيم فثبتنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وعاتنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا توثر علينا وارضنا وارض عنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الرحمن.
الراشدین وجعلنا من المهدیین. الہی اپنے فضل و کرم سے ہمارے جمع ہونے کو قبول فرما، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، علانیہ اور پوشیدہ گناہوں کو معاف فرما، اجتماعی اور انفرادی گناہوں کو معاف فرما، جو یاد ہیں جو بھولے ہوئے ہیں سارے گناہوں کو معاف فرما. الہ العالمین، گناہ کر کے گناہوں کی عادت بن چکی ہے، جب تک گناہ نہ ہوتے چین نہیں آتا. اے اللہ، پاکیزہ مہینہ آپ نے عطا فرمایا، پاکیزہ وقت عطا فرمایا. اے اللہ، اوقات کو بہترین طریقے پر گزارنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرما. اے اللہ، ہمیں اس بات کا اعتراف ہے، اے اللہ، جوان ہونے سے لے کر آج تک بہت سارے رمضان ملے لیکن غفلت سے سب کو ضائع کر دیے ہیں. الہ العالمین، ہمیں معلوم نہیں ہے یہ ہماری زندگی کا آخری رمضان ہے یا اس سے بعد بھی رمضان حاصل ہونے والا ہے. الہ العالمین، اس کی قدردانی کی توفیق عطا فرما، اس کے رات اور دن کے ایک ایک وقت کو اے اللہ کام میں لانے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، تیرے بندوں نے مجاہدہ کر کے دکھلایا، اے اللہ ہمیں بھی کچھ کرنے کی، کچھ کر مٹنے کی اے اللہ توفیق عطا فرما. اے اللہ سعادت نصیب فرما. اے اللہ گناہوں سے بچنے کا اہتمام نصیب فرما. اے اللہ، جس گناہوں کے ہم عادی ہیں ماہ مبارک میں بھی وہ ہم سے ہو رہے ہیں، اے اللہ نہ نظروں کی حفاظت ہوتی ہے، نہ اوقات کی حفاظت ہوتی ہے، اے اللہ نہ زبان کی حفاظت ہوتی ہے، نہ آنکھ اور کان کی حفاظت ہوتی ہے. کریم آقا، ہم کمزور ہیں، الہی ہم آپ سے چاہتے ہیں، آپ ہماری حفاظت فرما دیجئے. سر کے بال سے لے کر پیر کے تلے تک ایک ایک عضو کی گناہوں سے حفاظت فرما دیجئے. اے اللہ، ہمیں اپنی طاعت کا شوق اور ذوق نصیب فرما، اپنی طاعت کی حلاوت نصیب فرما، اپنی معرفت اور محبت نصیب فرما، اپنی معرفت کے نور سے ہمارے قلوب کو منور فرما. اے اللہ، گناہ کر کر کے دل گندے ہو چکے ہیں، اے اللہ سب کچھ سمجھ میں آتا ہے سوائے تیری شریعت کے، سب کچھ سمجھ میں آتا ہے سوائے تیرے حبیب کی سنت کے. اے اللہ دین کو سمجھا دے، شاعر اسلام کی عظمت عطا فرما، قرآن کریم سے والحانہ تعلق نصیب فرما. اے اللہ، نفس و شیطان کی شرارت نے اے اللہ زندگی کو ضائع کر دیا ہے. اے اللہ، بہت مختصر وقت ملا ہے، عشرہ اولی ختم ہو چکا ہے، اے اللہ دو عشرے باقی ہیں. اے اللہ، اس کی قدردانی کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، اس کی قدردانی کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، تیرے حبیب کا ارشاد ہے، رمضان ملا اور ضائع ہو گیا، اس سے بڑا محروم کوئی نہیں ہے. اے اللہ، آج تک کے رمضان میں تو ہم محروم ہیں، اے اللہ اس رمضان میں ہمیں محرومی سے بچا لیجئے. اے اللہ، اس رمضان میں ہمیں عبادت کی توفیق عطا فرما دیجئے. اے اللہ، آپ کی یاد کی توفیق عطا فرما دیجئے. اے اللہ، گناہوں سے سچی پکی توبہ اور استغفار کی توفیق عطا فرما دیجئے. الہ العالمین، ہماری پریشانیوں کو دور فرما دیجئے، ہمارے حالات کو بدل دیجئے، ہمیں رزق حلال اور طیب عافیت کے ساتھ نصیب فرما دیجئے، رزق مشتبہ اور حرام سے ہماری حفاظت فرما دیجئے، ہمارے کاروبار میں برکت عطا فرما دیجئے، ہماری ملازمتوں میں برکت عطا فرما دیجئے. اے اللہ، قدم قدم پر نصرت، ویانت، حفاظت شامل حال فرما دیجئے. اے اللہ، ہم کیسے مسلمان ہیں، مسجد میں تو مسلمان سمجھے جاتے ہیں، دکانوں پر مسلمان ہونا معلوم نہیں ہوتا، کھیتوں میں مسلمان ہونا معلوم نہیں ہوتا، معاشرت میں مسلمان ہونا معلوم نہیں ہوتا، خوشیوں میں مسلمان ہونا معلوم نہیں ہوتا. اے اللہ، ہم نے اسلام اور مسلمان کو مسجد اور مدرسوں تک، خانقاہ اور تبلیغ تک اے اللہ محدود کر دیا ہے. اے اللہ، زندگی کے ہر شعبے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، ہمیں، ہمارے قیامت تک آنے والی نسلوں کو اور پوری امت مسلمہ کو عقائد حقہ، علوم نافعہ، اعمال صالحہ، اخلاق فاضلہ سے مالا مال فرما. اے اللہ، ہمیں اور قیامت تک آنے والی ہماری نسلوں کو اور پوری امت مرحومہ کو عقائد باطلہ، علوم فاسدہ، اعمال قبیحہ، عادات رذیلہ سے حفاظت فرما. اے اللہ، ہمارے بیماروں کو شفاء کاملہ، عاجلہ، دائمہ، مستمرہ نصیب فرما. ہمارے پریشان حالوں کی پریشانی کو دور فرما. ہمارے قرض داروں کے قرض کی ادائیگی کی شکلیں پیدا فرما. اے اللہ، ہماری پریشانی بھی آپ ہم سے زیادہ جانتے ہیں اور ہماری ضرورت بھی آپ ہم سے زیادہ جانتے ہیں. اے اللہ، پریشانیوں کو بھی دور فرما دیجئے اور اے اللہ ضرورتوں کو بھی پورا فرما دیجئے. اے اللہ، جب تک زندہ رکھے دین اسلام پر ثابت قدم رکھیے، جب وقت اجل آئے حسن خاتمہ کی دولت سے مالا مال فرما. اے اللہ، رمضان کی مبارک گھڑیوں میں، دن اور رات کے مختلف اوقات میں، اے اللہ دنیا میں اور خاص کر کے حرمین شریفین میں تیرے صالحین بندے جتنی خیر کا سوال کرتے ہیں، اے اللہ ہمیں اس سے مالا مال فرما، اور جن شرور سے پناہ چاہتے ہیں اے اللہ ہمیں بھی اس سے پناہ نصیب فرما. ہما جہت و عافیت خیر مقدر فرما کر جمی شروع و فتن سے پوری پوری حفاظت فرما. جو کچھ مانگا وہ بھی عطا فرما، جو کچھ رہ گیا اپنے فضل سے اس سے بڑھ کر
اور بہتر عافیت کے ساتھ بیماری نصیب فرما. الہ العالمین ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے، اپنے اسماء حسنہ کی برکت سے اور حضرات انبیاء اور رسول علیہم الصلاۃ والسلام کے صدقہ طفیل قبول فرما. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک و حبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک و عبدک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وانت المستعان وعلیک البلاغ، لا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.